سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه، وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرات علماء كرام، بزرگان محترم، نوجوان ساتھیوں، ہم سب کے لیے بڑی مسرت، خوشی اور سعادت کا موقع ہے کہ اللہ رب العزت والجلال نے قرآن پاک کی نسبت پر دینی جذبے کے ساتھ اپنے اس مقدس اور پاکیزہ گھر میں جمع ہونے کی توفیق مرحمت فرمائی. باری تعالی ہم سب کے اس اجتماع کو، مل بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول نصیب فرمائے، اور جن اعمال صالحہ کی، عبادتوں کی، سجدوں کی اور نمازوں کی توفیق اللہ نے مرحمت فرمائی ہے، اللہ تعالی ان تمام عبادات و طاعات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول نصیب فرمائے. آج کی یہ مجلس و محفل اس اعتبار سے مزید سعادتوں کی حامل ہے کہ اس کو نسبت حاصل ہے اللہ رب العزت والجلال کے اس پاک کلام سے کہ جس سے زیادہ باعظمت اور رفیع المرتبت کلام نہ اس سے پہلے انسانیت کی ہدایت کے لیے دنیا میں آیا، اور نہ اب صبح قیامت تک آ سکتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک سے حقیقی وابستگی اور سچا تعلق نصیب فرمائے. قرآن کریم کی تلاوت کا شغف بھی باری تعالی ہم سب کو مرحمت فرمائے، اور قرآنی ہدایات و تعلیمات پر عمل بھی اللہ رب العزت والجلال ہم سب کے لیے آسان فرمائے. بڑی خوش نصیبی اور خوش بختی کا موقع ہے آپ حضرات کے لیے کہ اللہ رب العزت والجلال نے اس خانقاہی نظام کی برکت سے، اس مبارک سلسلے کے توسط سے، رمضان المبارک کے ہر ہر عشرے میں مکمل قرآن پاک تراویح میں سننے کا موقع میسر ہوتا ہے. یہ اللہ کے خاص کرم اور فضل کی بات ہے، اور یہ خانقاہی سلسلہ، یہ مبارک نظام اہالیان شہر کے لیے، اہل علاقے کے لیے اللہ رب العزت والجلال کا ایک عظیم انعام ہے، جس کی برکت سے باری تعالی دینی محفلوں میں شرکت کا موقع بھی میسر فرماتے ہیں، اور قرآن پاک کو کثرت سے پڑھنے کا اور کثرت سے سننے کا موقع بھی مرحمت فرماتے ہیں. اللہ تعالی سنانے والوں کے سنانے کو، پڑھنے والوں کے پڑھنے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول نصیب فرمائے، اور سننے والوں کے سننے کو بھی اللہ رب العزت والجلال قبولیت کی دولت سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالی نے اس وقت ہمیں اور آپ کو اپنے اس مقدس و پاکیزہ گھر میں دین کی نسبت پر جمع فرمایا، اور رمضان کے مبارک مہینے میں جو نظام اس مسجد میں سال ہا سال سے چلا آ رہا ہے، وہ حضرات مشائخ، صوفیاء کرام، علماء امت اور بزرگان دین کا رائج کردہ نظام، اس نظام کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں جہاں ایک طرف
اللہ رب العزت والجلال کی محبت کے جذبات راسخ کیے جاتے ہیں، وہیں دوسری طرف سرکار دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ آپ کے اسوہ حسنہ کی اطاعت اور کامل اتباع و پیروی کا سبق اور درس دیا جاتا ہے. مشائخ کے ان حلقوں میں، بزرگوں کی ان مجلسوں میں جو سبق امت کے افراد کو پڑھائے جاتے ہیں، جو مشق کرائی جاتی ہے، جو ٹریننگ کرائی جاتی ہے، اس کی بنیاد یہی ہوتی ہے کہ دل میں معرفت الہیہ کا نور پیدا ہو جائے اور قلوب اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت و اتباع اور پیروی کے لیے تیار ہو جائے. بزرگوں کا جاری کردہ یہ مبارک نظام اور یہ پاکیزہ سلسلہ بھی ہمارے اور آپ کے لیے اللہ کا انعام ہے. ہمیں اس مبارک نظام سے خوب خوب استفادے کی کوشش و فکر کرنی چاہیے، اور حضرات مشائخ کی جانب سے دینی اعتبار سے جو رہنمائیاں کی جا رہی ہیں اس کے مطابق زندگی گزارنے کو اپنے لیے لازمی اور یقینی تصور کرنا چاہیے. اس لیے کہ علم کی جو شمع یہاں جلائی جاتی ہے، علم کا جو نور اس مؤقت سلسلے کے ذریعے تقسیم کیا جاتا ہے، یہ وہی نور ہے اور وہی شمع ہے کہ جس کی روشنی میں چلنے والے دنیا میں بھی کامیابی کے جھنڈے گاڑتے ہیں اور آخرت میں بھی عزت و سرفرادی اور سخروئی ان کا مقدر ہے. ہمیں اور آپ کو اچھی طرح یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ ہمارے اکابر، علماء امت، اہل اللہ، صوفیاء کرام اور مشائخ عظام کے جو سلسلے ہیں، ان سلسلوں میں بنیادی اعتبار سے جن چیزوں پر مشق کرائی جاتی ہے اور جو جذبات اہل ایمان کے دلوں کے اندر راسخ کرائے جاتے ہیں، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جن کی تاکید و تلقین سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. میں بنیادی اعتبار سے پانچ چیزوں کی جانب مختصراً توجہ دلاؤں گا اور یہ بتانے کی کوشش کروں گا کہ حضرات اکابر اور مشائخ عظام رحمہم اللہ، یہ موجودہ اکابر امت دامت برکاتہم، امت کو جن نقوش پر چلنے کی تاکید کرتے ہیں اور جن بنیادی باتوں کی جانب متوجہ فرماتے ہیں وہ کیا ہیں، ہمارے اور آپ کے یہاں جمع ہونے کا مقصد کیا ہے، اس خانقاہی نظام کو برپا کرنے کا مقصد کیا ہے، اس طرح کی دینی محفلوں کے انعقاد کا مقصد کیا ہے، اکابر و بزرگان دین اور مشائخ کی صحبت میں اور ان کی تربیت میں رہنے کا مقصد کیا ہے. پانچ باتیں نکات کے طور پر سمجھ لیجئے، وہی ہماری اس محفل و مجلس کا بھی خلاصہ ہے اور ہماری تمام ریاضتوں، مجاہدوں، عبادتوں اور طاعات کا خلاصہ بھی وہی پانچ چیز. نمبر ایک، دل میں اللہ رب العزت والجلال کی سچی محبت پیدا ہو جائے. ایمان والوں کی یہی شان قرآن پاک میں بیان کی گئی، ارشاد ربانی ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے سب سے زیادہ محبت اللہ رب العزت والجلال سے کرنے والے ہوتے ہیں. اللہ ہی کے لیے محبت ہو، اللہ ہی کے لیے بغض ہو، اللہ ہی کے لیے دینا ہو، اللہ ہی کے لیے نہ دینا ہو، جب تک یہ جذبہ ایمان والے کے دل میں پیدا نہیں ہوگا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد گرامی کے مطابق اس کا ایمان کامل و مکمل نہیں ہوگا. اور یاد رکھیے، اللہ کی محبت کامل طور پر جب تک ہمارے ذہن و دماغ میں راسخ نہیں ہوگی، اس وقت تک حقیقی عبدیت اور بندگی کا مظاہرہ کرنے میں بھی ہم کامیاب نہیں ہو پائیں. اس لیے کہ جب آدمی کسی ذات سے ٹوٹ کر محبت کرنے والا بنتا ہے تو پھر اس کے اشاروں پر چلنے کی فکر اور کوشش انسان کرتا ہے، اور جب تک انسان کو کسی سے عقیدت نہیں ہوتی، کسی سے محبت نہیں ہوتی،
اس وقت تک انسان کے لیے اس کی ہدایات پر عمل کرنا، اس کے عوامل کو اختیار کرنا اور اس کی منع کردہ باتوں سے رکنا مشکل ہوتا ہے. ہم خود اپنی زندگی کا جائزہ لیں، اپنے دل کی صورتحال کا مشاہدہ لیں. ایک ایسی ذات کے جس سے ہمیں عقیدت ہے، جس کو ہم بزرگ سمجھتے ہیں، جس کو اپنا رہنما تصور کرتے ہیں، وہ اگر ہمیں کوئی حکم دیں گے تو ہم ان کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کریں گے اور ان کی بات ماننے کے لیے تیار ہوں. اللہ رب العزت والجلال کی ذات پاک سے حقیقی محبت جب ایمان والے کو حاصل ہو جائے گی تو پھر باری تعالیٰ کی نافرمانی اور اللہ کے احکامات کو پامال کرنا یہ ایمان والے کی زندگی کے اندر دکھائی نہیں دے گا. پھر وہ واقعی عبد اور بندہ بن کر اس دنیا کے اندر زندگی گزارے. یہی ہدایت قرآن پاک میں دی گئی، یہی ہدایت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، اور ہمارے مشائخ و بزرگان دین خانقاہی نظام کے ذریعے لوگوں کی تربیت کرنے والے علماء امت بھی ہمیں اور آپ کو یہی سبق دیتے ہیں، یہی درس دیتے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم اجعل حبك احب الي من نفسي واهلي ومن الماء البارد. اے اللہ، اپنی محبت میرے دل میں اتنی پیدا فرما دیجئے کہ آپ کی شخصیت و ذات میری نگاہ میں اپنے آپ سے بھی زیادہ پسندیدہ بن جائے، گھر والوں سے بھی زیادہ پسندیدہ بن جائے، اور سخت گرمی کے موسم میں پیاس کے وقت ٹھنڈے پانی سے زیادہ محبت آپ سے کرنے والا میں بن جائے. یہ جملے ہیں سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پیغمبر علیہ السلام امت مسلمہ کو حب الہی کے حوالے سے کس جذبے سے سرشار کرنا چاہتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کے دلوں میں اپنی معرفت کا نور پیدا فرمائیں اور اپنی ذات باق سے سچی عقیدت و محبت کی توفیق اللہ ہم سب کو نصیب فرمائیں. ہم کہتے تو ہیں زبان سے کہ ہمیں اللہ سے محبت ہے، وہ ہمارے معبود ہیں، ہم ان کے بندے ہیں، غلام ہیں، لیکن عملی طور پر ہم اپنے اس دعوے کو ثابت کرنے میں کامیاب نہیں ہوتا. ایک ڈاکٹر ہماری بیماری کو دیکھ کر اگر یہ ہدایت جاری کرتا ہے کہ آپ کو نمک نہیں کھانا ہے تو ہم نمک چھوڑ دیتے ہیں. ڈاکٹر اگر یہ کہتا ہے کہ آپ کو میٹھی چیزوں سے گریز کرنا ہے، اجتناب کرنا ہے، بچنا ہے، تو ہم میٹھی چائے پینا چھوڑ دیتے ہیں، میٹھے سے دور ہو جاتے ہیں. اور اللہ رب العزت والجلال کتنے کاموں کو کرنے سے منع فرماتے ہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو منہیات الہیہ سے بچ کر اس دنیا میں زندگی گزارتے ہیں؟ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ نعوذ باللہ اللہ رب العزت والجلال کی حیثیت ہماری نگاہ میں ایک ڈاکٹر کے برابر بھی نہیں. زبان سے کہتے ہوئے جملہ بڑا بھاری لگ رہا ہے، لیکن عملی طور پر ہم اسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ ادھر ادھر کے لوگوں کی باتوں پر ہم بآسانی عمل کر لیتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت والجلال کی ہدایات پر کما حقہ عمل کی دولت ہمیں میسر نہیں ہو پاتی. نافرمانیوں پہ نافرمانیاں کرتے ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم نے اللہ کے حکم کو پامال کیا ہے اور باری تعالیٰ کی مرضی کے خلاف اقدام کیا ہے. انسان کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے تو ندامت و شرمندگی کے ساتھ توبہ کی توفیق اس کو میسر ہو جاتی ہے، اور اگر غلطی کے غلطی ہونے کا احساس ہی نہ رہے تو شیطان پھر ضلالت و گمراہی کی اس کھائی میں لے کر چلا جاتا ہے کہ جہاں سے نکلنا اور واپس آنا انسان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. تو ہماری تمام عبادتوں، ریاضتوں، محنتوں، سجدوں، نمازوں، تلاوت و ذکر و اذکار کا مقصد و مطمئن نظر یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی محبت دل کے اندر پیدا ہو جائے. حضرت رابعہ بصریہ رحمہ اللہ اللہ کی برگزیدہ بندی گزری،
بڑا اونچا مقام ولایت کے اعتبار سے اللہ نے حضرت رابعہ رحمہ اللہ کو مرحمت فرمایا. محبت الہی کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کرتی تھی. توجہ سے سنیے گا حضرت کے جملوں کو. فرمایا کرتی تھی کہ اے اللہ، اگر میں تیری بندگی جنت کے لیے کرتی ہوں تو مجھے جنت سے محروم کر دیجئے. اگلا جملہ سنیے، اے اللہ، اگر میں تیری عبادت جہنم کے خوف سے کرتی ہوں تو مجھے جہنم میں جھونک دیجئے. اور اے اللہ، اگر میں تیری بندگی تیری رضا حاصل کرنے کے لیے کرتی ہوں تو مجھے محروم مت کیجیے. غور سے سنیے ان جملوں کو، دل کی تختی پر لکھیے ان جملوں کو، کہ اللہ نے اپنی اس بندی کے دل میں اپنی رضا اور محبت کا جذبہ کس درجہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوگا کہ اللہ کی بارگاہ میں دست سوال دراز کر کے یہ کہتی ہے کہ اگر جہنم کے خوف سے عبادت کرتی ہوں تو مجھے جہنم میں جھونک دیجیے. عبادت تو آپ کی رضا کے لیے ہوگی، نمازیں تو آپ کو خوش کرنے کے لیے پڑھی جائیں گی، روزے تو آپ کی رضا حاصل کرنے کے لیے رکھے جائیں گے، دل میں آپ کی محبت کو جگہ دی جائے گی. اللہ تعالی ہم سب کے دلوں کو حب الہی کے جذبات سے سرشار فرمائے. پہلی چیز یہی. دوسری چیز، سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت اور آپ کے اسوہ حسنہ کی اتباع اور پیروی. اگر غور کیا جائے تو اللہ رب العزت والجلال کی محبت تک پہنچنے کا راستہ بھی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت و اتباع ہی ہے. بنیاد تک اگر ہمیں پہنچنا ہے تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا واسطہ لینا پڑے گا. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ٹوٹ کر محبت کیے بغیر حب الہی کے جذبے سے نہ کوئی انسان سرشار ہوا ہے اور نہ ہو سکتا ہے. اس کا وعدہ اور اس کا اعلان تو خود اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. آپ اعلان کر دیجئے لوگوں اور بتا دیجئے لوگوں کو کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع پیروی کرو، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لیں گے اور تمہارے گناہوں کے اوپر پانی پھیر دیں گے، تمہیں معاف کر دیں. پتہ چلا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت و اتباع اور پیروی کے بغیر ایک ایمان والے کو اللہ رب العزت والجلال کی محبت کی دولت بھی نصیب نہیں ہو سکتی. خود پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل و مکمل مومن و مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی نگاہ میں میری ذات، اس کے والدین، اس کی اولاد اور دنیا میں بسنے والے تمام انسانوں سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ نہ ہو جائے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے عقیدت و محبت کامل طور پر جب تک اہل ایمان کے دلوں میں نہیں ہوگی، اس وقت تک ایمان پر بھی کمال کی مہر نہیں لگے گی، اور اس وقت تک انسان حب الہی کے جذبے سے سرشار بھی نہیں ہوگا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پاک کے ساتھ عقیدت و محبت اور آپ کی اتباع اور پیروی کے سلسلے میں بھی عمومی طور پر ہماری وہی صورتحال ہے جو اللہ رب العزت والجلال کی ذات پاک کے ساتھ عقیدت و محبت کے سلسلے میں. یعنی زبانی جمع خرچ زیادہ ہے، عملی طور پر دعوے کو ثابت کرنے میں بآسانی ہم کامیاب نہیں ہو پاتے. زبان سے تو کہہ دیں گے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہماری نگاہ میں محبوب ترین شخصیت ہے، لیکن آپ کی ادائیں کس درجہ ہماری زندگی کے اندر زندہ ہیں، آپ کے اخلاق و کردار کو کس درجہ ہم اختیار کرنے والے ہیں، آپ کی زبان کی پاکیزگی، نگاہوں کی پاکیزگی،
اعضاء و جوارح کی پاکیزگی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی مثالی زندگی کا عکس کس درجہ ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر دکھائی دیتا ہے، یہ چیز حقیقت میں محبت کے دعوے کو ثابت کرنے کے لیے جانچی جائے گی اور پرکھی جائے گی. اگر سنتوں پر ہماری زندگی میں عمل ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت و تعلیمات کی روشنی میں زندگی گزر رہی ہے، تو واقعتاً ہم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں اور اپنے ایمان پر کمال کی مہر لگوانے میں کامیاب ہو رہے ہیں. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، من اطاعنی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جو میرا کہنا مانے گا حقیقت میں وہی مجھ سے محبت کرنے والا ہے، اور جو مجھ سے محبت کرنے والا ہوگا جنت میں وہ میرا رفیق اور ساتھی ہوگا. تو دو باتیں ہو گئیں، نمبر ایک حب الہی کے جذبے سے دلوں کو سرشار کرنا، نمبر دو اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اتباع پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے جذبے سے اپنے قلوب کو مالا مال کرنا. تیسری چیز جو ہماری ان محنتوں کا مقصود ہے وہ ہے تصفیہ قلوب، تزکیہ نفوس، اصلاح قلب، یعنی دلوں میں رذائل اخلاق کے حوالے سے تنفر کے جذبات پیدا کرنا اور فضائل اخلاق کے حوالے سے رغبت کے جذبات پیدا کرنا، دل کو ایسا بنانا کہ گناہوں کے سلسلے میں نفرت کے جذبات دل کے اندر آ جائیں اور شریعت و سنت کے تقاضوں پر عمل کرنے کے سلسلے میں رغبت و اشتیاق کے جذبات دلوں کے اندر آ جائیں. اسی کو کہا جاتا ہے تصفیہ قلوب، اسی کا نام تزکیہ ہے، اسی کو حدیث پاک میں احسان کہا گیا، یہی تصوف بھی ہے. حضرات صوفیاء کرام کے یہاں جو مشقیں کرائی جاتی ہیں، جو اوراد و وظائف مشائخ کی جانب سے تلقین کیے جاتے ہیں، ذکر جہری ہو یا ذکر بالقلب ہو، پاس انفاس ہو، مراقبہ ہو یا دیگر اوراد و وظائف ہو، ان تمام محنتوں کا مطمئن نظر اور مقصود یہ ہے کہ دل مجلہ اور مصفہ ہو جائیں، رذائل سے پاکیزہ ہو جائیں، رذائل سے پاک ہو جائیں اور فضائل اخلاق سے آراستہ اور مالا مال ہو جائیں. یہ بنیادی چیز ہے. اگر ہم نمازیں خوب پڑھ رہے ہیں، رمضان کا کوئی روزہ نہیں چھوڑ رہے، لیکن دل حسد و کینے کے جذبات سے بھرا ہوا ہے، بدنیتی، ناشکری، بے صبری اور طرح طرح کے روگ میں ہمارا دل مبتلا ہے، تو ہم سب کچھ ہو سکتے ہیں، اللہ کی نگاہ میں کامل ایمان والے اور سچے مسلمان نہیں ہو سکتے. کامیابی کے لیے دلوں کی صفائی ضروری ہے، اور مشائخ کے یہاں خانقاہوں میں جو محنتیں کرائی جاتی ہیں وہ تصفیہ قلوب ہی کے سلسلے میں کرائی جاتی ہیں. اور مشائخ تو یہ فرماتے ہیں کہ جتنے بھی اعمال ہیں ان سب کا مقصد یہی ہے کہ دل انسان کا اچھے افکار و خیالات کا حامل بن جائے. ارکان اربع یعنی نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ بنیادی عبادات ہیں. اگر آپ ان بنیادی عبادات کے مقاصد پر غور کریں گے تو ہر عبادت کا مقصد یہی ہوگا کہ گناہوں سے انسان پاک ہو جائے اور عبادات و طاعات میں اس کا جی لگنے لگے. یہ تفصیلی موضوع ہے، اس کے لیے درکار وقت، طویل وقت درکار ہو، لیکن آپ اس پہلو پر اگر غور کریں گے تو نماز کا مقصد بھی بالآخر یہی نکلے گا، روزے کا مقصد بھی یہی نکلے گا، زکوٰۃ کا مقصد بھی یہی نکلے گا، اور حج کا مقصد بھی یہی نکلے گا کہ نیت درست ہو جائے، اخلاق پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات و ہدایات کے رنگ میں رنگ جائیں اور رضائی سے انسان پاک ہو جائے. یہ بنیاد ہے. حضرت شیخ الحدیث حضرت اقدس مولانا محمد زکریہ صاحب مہاجر مدنی نور اللہ منقدہ، جن کے فیوض و برکات سے ہم اور آپ بھی مستفیض ہو رہے ہیں اور سارا عالم مستفیض ہو رہا ہے، اور اس طرح کے خانقاہی نظام اور دیگر سلسلے اور تعلیم و تعلم کے مراحل حضرت کے لیے صدقہ جاریہ بنے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ بنے رہیں گے.
تصوف کی تعریف کے حوالے سے ایک تاریخی جملہ حضرت نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا تھا، غالباً آپ نے سنا بھی ہوگا، آپ بیتی میں حضرت نے وہ بات تحریر فرمائی۔ حضرت لکھتے ہیں کہ میں اپنے گھر میں مطالعے میں مصروف تھا، معلوم ہوا کہ رئیس الاحرار حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب لدھیانوی نور اللہ مرقدہ ملاقات کے لیے تشریف لائے، اگرچہ وہ ملاقات کا وقت نہیں تھا، لیکن خدام نے حضرت کی آمد کی اطلاع دی اور حضرت سے ان کی بے تکلفی بھی تھی، حضرت نے آنے کی اجازت دے دی، تو حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب تشریف لائے اور فرمایا کہ حضرت زیادہ وقت آپ کا نہیں لینا ہے، مجھے رائے پور جانا ہے اور پرسوں رائے پور سے واپسی ہوگی، بس ایک سوال آپ کو دے کر جا رہا ہوں، پرسوں واپسی میں اس کا جواب لے کے چلا جاؤں گا، آپ جواب ڈھونڈ کے رکھیے۔ حضرت شیخ الحدیث علیہ الرحمٰ نے پوچھا کہ بھائی کیا سوال ہے آپ کا؟ فرمایا سوال یہ ہے کہ یہ بتا دیجئے کہ تصوف کیا بلا ہے۔ تو حضرت شیخ الحدیث علیہ الرحمٰ نے فرمایا کہ نقد جواب لیتے جائیے، اس کا ادھار ادھار کا چکر نہیں چلے گا، پرسوں کس نے دیکھا ہے، پتہ نہیں مل پائیں ہم اور آپ نہ مل پائیں، سوال نقد جواب بھی نقد، اور جواب لمبا چوڑا نہیں ہے۔ حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب نے فرمایا کہ حضرت کیا جواب ہے؟ فرمایا تصوف نام ہے تصحیح نیت کا، جس کی ابتدا انما الاعمال بالنیات سے ہوتی ہے اور انتہا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک پر ہوتی ہے۔ تصوف اس کا نام ہے، نیت درست ہو جائے، ابتدا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اس ارشاد سے ہوتی ہے کہ تمام اعمال کی قبولیت کا دار و مدار نیتوں پر، یہ ہے ابتدا تصحیح نیت، انتہا یہ ہے، وہ بھی حدیث کے الفاظ ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو تو یہ تصور دل کے اندر پیدا کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، ایسی کیفیت تمہاری بن جائے، اور اگر اس مقام تک تم اپنے آپ کو نہیں پہنچا پا رہے ہو تو کم از کم یہ کیفیت تو پیدا کرنی ہوگی کہ اللہ تمہیں دیکھ رہے ہیں۔ فرمایا کہ تصوف اسی کا نام ہے کہ نیت درست ہو جائے۔ حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب تو حیرت زدہ رہ گئے اور فرمانے لگے کہ حضرت آپ نے جواب دے کے کمال کر دیا، میں تو یہ سوچ کے آیا تھا کہ آپ میرے سوال کا یہ جواب دیں گے تو یہ اعتراض کروں گا، یہ جواب دیں گے تو یہ اعتراض کروں گا، یہ جواب دیں گے تو یہ اعتراض کروں گا، آپ نے تو ایسا جواب دے دیا کہ کوئی اعتراض ہی میری سمجھ میں نہیں آ رہا، اور یہ جواب تو دل کو لگ رہا ہے۔ حضرت شیخ الحدیث علیہ الرحمٰ نے فرمایا کہ اب آپ جائیے آرام سے رائے پور، جائیے حضرت سے ملاقات کیجیے اور دو دن تک غور کیجئے گا کہ میرے جواب پہ کوئی اعتراض ہوگا نہیں ہوگا، کوئی اعتراض ہو تو پھر آ جائیے گا، اس کا بھی جواب دے دو۔ واپسی میں پھر حضرت کی ملاقات ہوئی، فرمانے لگے کہ پہلے آپ سے جو عقیدت و محبت میں اپنے دل میں محسوس کیا کرتا تھا، اس جواب کے بعد میں نے اس میں جو اضافہ محسوس کیا ہے وہ بیان سے باہر ہے، پہلے بھی آپ سے عقیدت تھی لیکن آپ نے تصوف کی جو یہ جامع تشریح فرمائی، اس کے بعد جو قدر و منزلت اور محبت آپ کی میرے دل میں پیدا ہوئی ہے وہ میں زبان سے بیان نہیں کر سکتا۔ تو حقیقت میرے بھائیوں اور بزرگوں یہی ہے کہ نیت ہماری اور آپ کی صحیح ہو جائے، درست ہو جائے، اگر ہم یہ ساری محنتیں کر رہے ہوں، خانقاہی سلسلوں سے جڑے ہوئے ہوں، تعلیم و تعلم کے نظام سے جڑے ہوئے ہوں، چلہ کشی بھی کر رہے ہوں، اعتکاف کا اہتمام بھی کر رہے ہوں اور دل کے احوال درست نہ ہو پائیں تو یہ ساری محنتیں رائے گاہ ہو جائیں گی اور ضائع ہو جائیں گی، کیونکہ نیتوں کی درستگی پر ہی اللہ کی جانب سے قبولیت کا فیصلہ ہوتا ہے۔ نیتوں میں اگر درستگی نہ ہو تو بھاری بھاری عمل بھی مچھر کے پر کے برابر وزن رکھنے والے اللہ کی نگاہ میں نہیں ہوتے۔ تو تیسری چیز، ان تمام عبادات و طاعات اور ریاضتوں کے لیے جس کو مقصود قرار دیا گیا ہے وہ کیا ہے؟ تصفیہ قلوب، تزکیہ نفوس، اصلاح قلب، احسان و تصوف، اسی لائن کی محنتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کرنے کا موقع میسر فرمایا ہے، اللہ ان محنتوں میں کامیابیاں عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کو مجلہ مصفہ اور پاکیزہ۔
چوتھی اور پانچویں چیز اور رہ گئی، اس کو بھی سن لیجیے۔ حضرات مشائخ و صوفیاء کرام رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ ہماری تمام عبادتوں اور ریاضتوں کا مقصود یہ ہے کہ اللہ کی محبت دل میں آ جائے، نبی پاک علیہ السلام کی اطاعت کا جذبہ پیدا ہو جائے، دلوں کی صفائی کا جذبہ پیدا ہو جائے، نمبر چار قوت برداشت اور تحمل کا مزاج بن جائے۔ بات بات پر غصہ ہونے کا جو مزاج ہے یہ ختم ہو جائے۔ اگر ہم معمولی معمولی باتوں پہ مشتعل ہو جاتے ہیں، ذرا ذرا سی بات پہ بھڑک جاتے ہیں، کسی سے کوئی ناگوار خاطر جملہ سن لیتے ہیں تو صبر نہیں آتا جب تک کہ منہ بھر کے اس کو گالیاں نہ دے دیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری تربیت نہیں ہو سکی، ہم اپنے کو قابو میں رکھنے میں کامیاب نہیں ہیں۔ حضرات مشائخ فرماتے ہیں کہ اس لائن کی محنتوں کا حاصل یہ ہے کہ برداشت کی ایسی قوت آپ کے اندر پیدا ہو جائے کہ منہ پر آپ کو کوئی آدمی 10 گالیاں دے، آپ اس کے جواب میں اپنی زبان کو گندگی سے ملوث و آلودہ کرنے والے نہ بنے۔ اپنے نفس پر ایسا کنٹرول ہو، غصے پر ایسا ضبط ہو کہ کڑوے گھونٹ پی جائیں اور برائی کا جواب کبھی برائی سے دینے والے نہ بنے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مقرب بندوں کی یہی صفت بیان فرمائی، عباد الرحمن کی علامات و نشانیاں اور اوصاف اللہ نے ذکر فرمائے ہیں، ان میں ایک صفت یہ بھی بیان فرمائی گئی، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا۔ اللہ کے نیک بندوں کی، اللہ کے مقرب بندوں کی نشانی و علامت یہ ہے کہ جب کوئی اجڑ گوار بد تہذیب اور بد سلیقہ انسان ان سے مخاطب ہوتا ہے اور بد زبانی کرتا ہے تو وہ سلامتی کے بول بول کر کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں، کسی ایسے آدمی کے منہ ہی نہیں لگتے جس سے منہ لگ کر وہ بد تہذیبی کا جواب بد تہذیبی سے دینے والے بنے۔ اس لیے قوت برداشت اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ ہمیں معاف فرمائے، اس سلسلے میں ہم بہت بے قابو ہیں، معمولی معمولی حادثات پر ہماری زبانیں بے لگام ہو جاتی ہیں، ہمارے ہاتھ بے قابو ہو جاتے ہیں، ہمارے اعضاء و جوارے بے لگام ہو جاتے ہیں، بسا بسایا گھر زبان کے بے قابو ہونے کی وجہ سے برباد ہو جاتا ہے، سگے بھائیوں کی محبتوں میں درار پیدا ہو جاتی ہے غصے پر کنٹرول نہ کرنے کی وجہ سے اور غصے کو ضبط نہ کرنے کی وجہ سے۔ اللہ کی نگاہ میں حقیقتاً پہلوان وہی ہے جو قدرت کے باوجود انتقام اور بدلہ نہ لے بلکہ ضبط کر جائے اور کڑوا گھونٹ بھی جائے۔ قرآن پاک میں فرمایا گیا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، جن لوگوں کے لیے جنت کو تیار کیا گیا ہے، ان لوگوں کی جو صفات قرآن پاک میں بیان فرمائی گئی ان میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ غصے کو پینے والے اور لوگوں کو درگزر کرنے والے اور معاف کرنے والے۔ کسی سے پنگا لینے کی ضرورت ہی نہیں، کسی سے جھگڑا اگڑا ہوا ہے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیجئے، چھوڑ دیجئے، ٹینشن فری ہو جائیں گے، اور جب تک جھگڑا پالے رکھیں گے اس وقت تک ٹینشن دماغ میں بنی رہے گی، اور اس ٹینشن سے دوسرے کا نقصان ہو یا نہ ہو ہمارا اور آپ کا نقصان ضرور ہوگا، روحانی طور پر بھی نقصان ہوگا اور جسمانی طور پر بھی نقصان ہوگا۔ ٹینشن کا شکار انسان ہوتا ہے تو جسم کے اعضائے رئیسہ جواب دینے لگتے ہیں، دل متاثر ہو جاتا ہے، کڈنی متاثر ہو جاتی ہے، دیگر اعضا متاثر ہو جاتا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کرنے کا طریقہ بتایا ہے، اور معاف کرنے کا مزاج بنانے کی تاکید و تلقین اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ جو شخص انتقام پر قادر ہونے کے باوجود مد مقابل کو معاف کر دے گا
تو جنت کے اطراف و جوانب میں اللہ رب العزت والجلال اس کو عالی شان محل مرحمت فرمائے. ایک آدمی تو وہ ہے جو بدلہ لینے پر قادر ہی نہیں، وہ بیچارہ کیا بدلہ لے گا؟ اس نے اگر معاف کر دیا تو کوئی کمال نہیں کیا، کمال اس کا ہے جو بدلہ لینے پر قادر ہے پھر بھی معاف کر رہا ہے. اللہ رب العزت والجلال کی جانب سے وہ انعامات کو حاصل کرنے کا مستحق ہو. تو چوتھی چیز ہے قوت برداشت اور تحمل. یہ صفت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام میں بدرجہ اتم موجود ہے. سینکڑوں واقعات ہیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے جن سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ نے مخالف سے مخالف ماحول میں بھی اپنے آپ کو بے قابو نہ ہونے دیا اور غصے کے اوپر ضبط کیا، اور بے مثال کنٹرول کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مظاہرہ فرمایا. پانچویں اور آخری چیز جو ان تمام محنتوں کا مقصود ہے حضرات صوفیاء کرام کے مطابق، وہ خدمت خلق کا جذبہ پیدا ہونا ہے. نمبر ایک اللہ کی اطاعت، نمبر دو رسول کی اتباع، نمبر تین دلوں کی صفائی، نمبر چار قوت برداشت و تحمل، نمبر پانچ انسانیت کے سلسلے میں سینے میں دھڑکتے ہوئے دل کو رکھنا، یہ ان محنتوں کا مقصود ہے. اللہ کی مخلوق سے محبت، یہ اللہ سے محبت کی علامت و نشانی ہے. کیونکہ حدیث پاک میں فرمایا گیا الخلق عیال اللہ، ساری کی ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے. اللہ کے کنبے سے انسان اگر محبت کرے گا تو اللہ کی محبوبیت کا مقام بھی اس کو حاصل ہو. اس لیے ہماری زندگی انسانیت کی خدمت سے عبارت ہونی چاہیے. ہمیں اپنی ذات کو انسانیت کے لیے نافع اور مفید بنانا چاہیے، صرف مذہبی اعتبار سے اپنے بھائیوں ہی کو نفع پہنچانے کی فکر نہ ہو، بلکہ ایک مومن و عاشق رسول اور مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہر بندے خدا کو فائدہ پہنچانے کی فکر ہماری دل میں ہونی چاہیے، چاہے وہ غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو، ہمارا دشمن ہی کیوں نہ ہو، ہمارے خلاف سازشیں رچنے والا ہی کیوں نہ ہو. ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہماری ذات اس کے لیے نافع اور مفید بن جائے، کسی کے لیے ہماری ذات مضر اور نقصان دہ نہ. خدمت خلق کا یہ جذبہ اگر انسان کو میسر ہوگا تو اللہ کی محبوبیت کا مقام اس کو حاصل ہو جائے. حضرت حسن بصری علیہ الرحمہ کے بارے میں آتا ہے، حضرت سے لوگوں نے بتایا کہ فلاں آدمی آپ کی عیب جوئی کرتا ہے، آپ کے بارے میں طرح طرح کی باتیں پھیلاتا ہے، سخت سست جملے کہتا ہے. تو حضرت نے تازہ کھجوروں کا ایک طباق اس کے گھر بھیجوایا. لوگوں نے کہا کہ حضرت عجیب بات ہے، وہ آدمی تو آپ کی عیب جوئی کرتا ہے، برا بھلا کہتا ہے، آپ کے خلاف سازشیں رچتا ہے، اور آپ تازہ کھجوریں اس کے گھر بھیجوا رہے ہیں. فرمایا کہ اس کا عمل اس کے ساتھ، ہمارا عمل ہمارے ساتھ. وہ جو کر رہا ہے اس کا خمیازہ اسے بھگتنا پڑے گا، ہم جو کر رہے ہیں اللہ رب العزت والجلال ہمیں اپنے کیے کا اجر عطا فرمائیں گے. ہمارا معاملہ تو اللہ سے ہے، اس سے نہیں ہے. ہمیں تو وہ کرنا ہے جس کی تاکید تلقین ہم سے ہمارے اللہ نے اور اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. میرے بھائیوں بزرگوں، جب تک خدمت خلق کے حوالے سے یہ مزاج نہ بنے اس وقت تک سمجھنا چاہیے کہ کمال کی منزلیں ہماری طے نہیں ہو پا رہی. کامیابی کی طرف بآسانی ہم بڑھ نہیں پا رہے. صرف نماز روزوں کا نام دین نہیں ہے، صرف زکوٰۃ و خیرات و صدقات کا نام دین نہیں ہے. سب سے زیادہ وزنی عمل اللہ کی بارگاہ میں روز محشر جو ہوگا وہ انسان کا کردار ہوگا، حسن خلق ہوگا، معاملات ہوں گے. نماز بھی اس کے مقابلے میں کم وزن رکھنے والی ہوگی، روزے بھی حسن خلق کے مقابلے میں کم وزن رکھنے والے. اب عبادات و طاعات میں تو ہم طاق ہوں، بلندی تک پہنچے ہوئے ہوں، اور اخلاق و کردار کے حوالے سے ہمارے اندر بڑے نقائص پائے جاتے ہوں، خامیاں اور کوتاہیاں پائی جاتی ہوں، تو بیلنس نہیں بن پائے گا نیکیوں، اور کامیابی تک پہنچنا ہمارے لیے دشوار ہو جائے. اس لیے ہمیں اپنے آپ کو
امت کے لیے نافع اور مفید بنانے کی فکر و کوشش کرنی چاہیے. اور جن بنیادی نکات کے سلسلے میں اکابر رحمہم اللہ یہ موجودہ مشائخ ہماری توجہ مبذول کراتے ہیں، ہماری تربیت کرتے ہیں، مشق کراتے ہیں، ٹریننگ کراتے ہیں، ان بنیادی نکات کو اپنی زندگی کے اندر جگہ دینے کی فکر و کوشش کرنی چاہیے. خانقاہی نظام میں حضرت شیخ محترم دامت برکاتہم کی صحبت میں وقت گزارنے کا آپ حضرات کو موقع میسر ہوتا ہے. حضرات مشائخ تنبیہ فرماتے ہیں، رہنمائی فرماتے ہیں، بخوشی ان کی تنبیہات کو قبول فرمانا چاہیے، قبول کرنا چاہیے. یہ اگر تنبیہ میں سختی سے کام لیں تو اس کو بھی برداشت کرنا چاہیے، اس لیے کہ شیخ کی ذمہ داری اصلاح کی ہوتی ہے. اگر وہ سمجھتا ہے کہ سختی کے ذریعے اصلاح ممکن ہے تو پھر اس کو سختی بھی کرنی پڑتی ہے. حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ کی تربیت کے جو اصول تھے ان کو اگر ہم پیش نظر رکھیں گے اور اس کی روشنی میں ہم زندگی گزاریں گے تو بہت سے مفاسد سے، بہت سی بیماریوں سے، بہت سے روحانی امراض سے بچنا ہمارے لیے ممکن اور آسان ہو جائے. حضرت کے یہاں متوسلین و معتقدین میں ہر طرح کے لوگ آیا کرتے تھے، اور ہمارے تمام مشائخ کے یہاں ہر طرح کے لوگ آتے ہیں اور سب کے ساتھ ان کے مطابق معاملہ کیا جاتا ہے. حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ کی خانقاہ کا ایک واقعہ مشہور ہے جو لطیفے کے طور پر ذکر کیا جاتا ہے کہ کس کس طرح کے لوگ حضرت کے یہاں آیا کرتے تھے. دیہات کے رہنے والے ایک صاحب آئے، عقیدت رکھتے تھے حضرت سے. حضرت وضو فرما رہے تھے، بڑا سا تربوز لے کے آئے اور حضرت کی خدمت میں حاضر ہو کر بلا تکلف اپنے لب و لہجے میں عرض کیا کہ لے مولوی تیری خاطر لایا ہوں. کہاں دھردوئی سے؟ حضرت بھی کچھ مذاق کے موڈ میں تھے، فرمایا میرے سر پہ ہی دھر دے. اب اس نے سری پہ رکھ دیا حضرت کے وضو کرتے ہوئے، وہ بھاری تربوز سر پہ رکھ دیا. لوگوں نے دیکھا کہ تربوز سر پہ رکھ رہا ہے تو لوگ دوڑے کہ بھئی یہ کیا کر رہے ہو. تو حضرت نے فرمایا کہ بھئی اس کی خطا نہیں ہے، خطا میری ہے. میں نے کہہ دیا تھا کہ سر پہ درد ہو تو اس نے میری بات مان لی، سر پہ دھر دیا. پھر بعد میں حضرت نے تربیت فرمائی، اصلاح فرمائی، طریقہ بتایا کہ بھئی اس انداز میں گفتگو نہیں کی جاتی، بات چیت کا سلیقہ اور طریقہ یہ ہوتا ہے. تو ہر طرح کے لوگ شفا خانے کے اندر آتے ہیں، مریضوں کی نوعیتیں مختلف ہوتی ہیں. شیخ کی حیثیت ڈاکٹر کی ہے، طبیب کی ہے، معالج کی ہے. وہ مریض کی کیفیتوں کو دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں کہ کس کے لیے کون سا نسخہ زیادہ مؤثر ہوگا، مفید ہوگا، فائدہ مند ہوگا، اسی کے مطابق ان کو خوراک دی جاتی. اس لیے ہمیں رہنمائی حاصل کرنے کی نیت سے آنا چاہیے اور اس جذبے کے ساتھ آنا چاہیے کہ ہم واپس جائیں تو اپنے دل کے اندر بدلاؤ محسوس کریں، اپنی طبیعت میں تبدیلی محسوس کریں. آنے سے پہلے جو کیفیت تھی، جانے کے بعد اس کیفیت میں زمین و آسمان کا فرق ہو جائے. اگر آنے جانے کے بعد کیفیت یکساں ہی رہے تو پھر 10 دن لگانے کا کیا فائدہ، مہینے بھر لگانے کا کیا فائدہ؟ محنت کا اثر تو دکھنا چاہیے. اگر ان 5 چیزوں کے نقوش بھی ہماری زندگی میں مرتب نہیں ہوں گے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری محنت کارآمد ثابت نہیں ہوگی. اور میرے بھائیوں، بزرگوں، رمضان کے آخری ایام شروع ہوا چاہتے ہیں. 2 عشرے تو تقریباً مکمل ہو گئے اور آخری عشرہ شروع ہوا چاہتا ہے. سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے عشرے اخیرہ کو جس اہتمام و توجہ اور طاعات و عبادات کے ساتھ گزارا ہے، پہلے 2 عشروں میں اس کی مثال نہیں ہے. حضرات ازواج مطہرات رضوان اللہ علیہن اجمعین فرماتی ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مئزره واحیا لیلہ وایقظ اہلہ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول یہ تھا کہ جب رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوتا تو آپ کمر کس لیا کرتے،
عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لیا کرتے تھے، راتوں کو زندہ کرتے تھے اور گھر والوں کو بھی بیدار کیا کرتے تھے کہ اٹھو اور راتوں کو عبادت میں گزارو، اللہ سے راز و نیاز میں گزارو، اللہ سے لو لگانے میں گزارو. تو آخری عشرہ اس مبارک مہینے کا شروع ہونے والا ہے. اللہ تعالی ہمیں ہر ہر لمحے کو قدردانی کے ساتھ گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آخری عشرے کو وصول کرنے کے لیے ہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پابندی سے عشرے اخیرہ کا اعتکاف فرمایا کرتے ہیں، کیونکہ اعتکاف کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ پورا عشرہ وصول کرنے کا موقع میسر ہو جاتا ہے. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ کا قرب اعتکاف کے ذریعے انسان کو نصیب ہوتا ہے، کیونکہ معتکف گویا کہ اپنے آپ کو اللہ کے در پہ لا کے ڈال دیتا ہے اور زبان حال سے یہ کہتا ہے کہ مالک گنہگار بندہ آپ کے دروازے پر معافی کا طالب بن کر حاضر ہے، جب تک مغفرت کا پروانہ نہیں ملے گا در چھوڑ کر نہیں لاؤں. اور جب اس لجاجت کے ساتھ اللہ کے در کا فقیر سوال کرے گا تو اللہ کے در کا بھکاری کبھی محروم نہیں جائے. وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، احکم الحاکمین ہے، سلطان السلاطین ہے، اس کو تو اپنے وہی بندے پسند ہیں جو اس کے در پر احتیاج کا اظہار کرتے ہوں اور فقیرانہ شان کے ساتھ حاضر ہوتے ہوں. اعتکاف کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ اللہ کے در پر حاضر ہو کر فقیرانہ شان کے ساتھ آنے کا موقع ملتا ہے اور اپنی تمام مصروفیات و مشغولیات کو بالائے طاق رکھ کر اللہ کی رضا کے لیے اپنے اوقات کو فارغ کرنے کا موقع معتکف کو میسر ہوتا ہے. کم از کم 10 دن 5 وقتہ نمازیں باجماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ معتکفین کو پڑھنے کا موقع مل جاتا ہے. یہ شرف عام طور پر عام دنوں میں میسر نہیں ہو پاتا، اس لیے کہ مختلف طرح کی مصروفیات کی وجہ سے نمازیں آگے پیچھے ہو جاتی ہیں، رکعات چھوٹ جاتی ہیں. لیکن جب مسجد ہی میں پڑھا ہوا ہے تو نمازیں باجماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھنے کا موقع ملے. جو نیکیاں مسجد سے باہر وہ کیا کرتا تھا، اعتکاف کی حالت میں بھی اللہ تعالیٰ وہ نیکیاں اس کو مرحمت فرماتے رہیں گے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، من اعتکف یوما ابتغاء وجہ اللہ تبارک و تعالی جعل اللہ بینہ وبین النار 3 خنادق. جو صرف ایک دن اللہ کی رضا کے لیے اعتکاف میں بیٹھے گا، اللہ اس کے اور جہنم کے درمیان 3 ایسی خندقوں کو کھدوائیں گے کہ جن میں سے ایک خندق کی مسافت زمین و آسمان کے درمیانی مسافت سے زیادہ ہوگی. یہ ایک دن کے اعتکاف کا ثواب. اور 10 دن کا اعتکاف ہو، مسنون اعتکاف ہو، تو پھر تو نور علی نور. اللہ تعالی سنت اعتکاف پر عمل کرنے کی توفیق بھی ہمیں میسر فرمائے. موقع ہو تو 10 دن کا اعتکاف، 10 دن کا موقع نہیں 3 دن کر لیجیے، 2 دن کر لیجیے، 1 دن کر لیجیے، کچھ وقت فارغ کر کے اللہ کے در پہ آ جائیے، ثواب ملے گا، اجر کے حقدار یقیناً ہم اور آپ ہوں گے. لیکن اعتکاف کو اعتکاف کی طرح گزارنے کی ضرورت ہے. مسجد میں آ گئے تو پھر مسجد سے باہر کے امور سے ہمیں 10 دن کے لیے کم از کم لا تعلق ہو جانا چاہیے. اگر موبائل بھی 10 دن تک چھوڑنا پڑے تو موبائل بند کر کے رکھ دیجئے، کیا ضرورت ہے کہ روزانہ گھر بات کی جائے. کوئی ایمرجنسی ہو تو گفتگو اور بات چیت کر لی، کوئی ایمرجنسی نہیں ہوئی تو 10 دن بغیر بات چیت ہی کے گزار دیجئے. اعتکاف میں آنے سے پہلے گھر والوں سے کہہ دیجئے کہ بھئی 10 دن تک کوئی مجھ سے بات چیت نہ کرے، میں اپنے آپ کو اللہ کی عبادت کے لیے فارغ کرنے جا رہا ہوں. افسوس یہ ہے کہ ہم جیسے گنہگار مسجد میں آ کر بھی موبائل چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہو، اور یہاں بھی موقع ملتا ہے تو واٹس اپ اور فیس بک وغیرہ میں لگ جاتے ہیں ہمارے نوجوان بھائی. رمضان کی ان مبارک راتوں میں بھی اگر یہ چیز ہمارا پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہے تو پھر ہم اپنے دامن کو رحمت الہیہ سے کیسے مالا مال کر پائیں. اللہ تعالی ہمیں اعتکاف کی دولت سے بھی مالا مال ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ماہ مبارک کے جو قیمتی روز و شب باقی رہ گئے ہیں اللہ تعالی ہر ہر لمحے کو اور ساعت کو وصول کرنے کی توفیق ہمیں مرحمت فرمائے. اس نظام کو اللہ تعالی استحکام عطا فرمائے، اور جو فیض اس نظام سے جاری ہے باری تعالی اس کو دیر تک اور دور تک پہنچائے.
اور جو حضرات اس نظام سے جڑے ہوئے ہیں، منسلک ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے ہر اعتبار سے خیرات و برکات مقدر فرمائیں. یہ گنہگار اپنے لیے بڑی سعادت تصور کرتا ہے اس مبارک موقع پر آپ حضرات کے درمیان حاضری اور دین کی نسبت پر گفتگو. ہم اپنے اکابر دامت برکاتہم کے بھی مشکور ہیں، بالخصوص حضرت اقدس مولانا محمد عثمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے ممنون ہیں کہ حضرت نے خرد نوازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس طالب علم کو حکم دیا کہ تجھے آنا ہے اور دین کی نسبت پر کچھ گفتگو کرنی ہے. حضرت کے حکم پر حاضری ہوئی اور جو اللہ کی جانب سے توفیق ملی وہ آپ کے سامنے عرض کر دیا گیا. باری تعالی ہم سب کو عمل کی دولت سے بہرور فرمائیں اور ان مبارک محفلوں سے اللہ تعالی خوب خوب مستفید ہونے کی توفیق ہم سب کو میسر فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.